نبی کا دینا بولا میں ہوں میں نبی کا دینا مسلک اعلی حضرت واہ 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 ماشاءاللہ بہت اچھے زندہ باد زندہ باد بسی ہے دل میں نبی کی الفت گلاب لے کر میں کیا کروں گا واہ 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 لے کر پیچھے والے بالکل خاموش بیٹھے ہیں نبی کی خوشبو دیکھیں ہم سب حضور کی محفل میں بیٹھے ہیں میں حضور کی ناز سنا رہا ہوں تو آپ حضور کی ناز سنیں ماشاءاللہ ایک مرتبہ سارے لوگ مل کر حضور کی محبت میں کہہ لیں سبحان اللہ دیکھیں اگر آپ کا ہاتھ آپ ہی کے جیب میں ہے تو دونوں ہاتھ اٹھا کر کہہ دیں سبحان اللہ ماشاءاللہ اور زور سے کہہ دیں سبحان اللہ نبی کا دینا غلام سواب لے کر میں کیا کروں گا نبی کا دینا غلام میں سواب لے کر میں کیا کروں گا بسے یہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں ہم لوگوں کی باتیں ہو رہی ہیں ہمارا عقیدہ ہے قبر کے حوالے سے آخری شعر سنیے گا تکرار دیکھیے گا پڑھتا ہوں سنیں فرشتے آئے لحد میں جس دم فرشتے آئے لحد میں جس دم ہوئے وہ واپس یکے کے اس دم فرشتے آئے فرشتے فرشتے آئے فرشتے آئے فرشتے آئے لہد میں جسے دما ہوئے وہ واپس یہ کہیں کہ اس دما کہ کفن پہ سکے Bye.
زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ یا رسول اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ اگر اجازت ہو تو میں اسے دوبارہ پڑھ لوں اجازت ہے کتنے لوگ کی اجازت ہے ہاتھ اٹھا کر بتائیں ماشاءاللہ ایک مرتبہ کہہ دیں سبحان اللہ فرشتے آئے دم جس دم ہوئے وہ واپس یہ کہہ کہ اس دم فرشتے آئے لہدے میں جس دم ہوئے وہ واپس یہ کہہ کہ اس دم کہ کفن پہ سباب لے کر میں کیا کروں گا بسی ہے دل میں نبی